आजादियों से। नाजरीन, जैसा कि आप तमाम जानते हैं, फिलवक्त मुल्क के हालात क्या चल रहे हैं। शहर भर में लॉकडाउन हो चुका है। इसी के चलते कुछ लोगों ने गवर्नमेंट मैटरनिटी हॉस्पिटल में गरीब आवाम को खाना तकसीम किया। इसी के साथ फलकनुमा पीएस के एसआई के गोकरे साहब ने आवाम से अपील की है कि वो अपने अपने घरों में रहें, अपनी सेफ्टी करें, बाहर ना निकले और पुलिस के साथ पूरा कोऑपरेट करें। आइए देखते हैं हमारे नुमाइंदे फरहान खान की ये रिपोर्ट। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج عصر مغرب کے درمیان ماڈرن مینٹینٹی ہاسپٹل جزیر خانے میں فوڈ کا تقسیم عمل میں آیا ہے، جس کی زیر صدارت محمد غوث جناب علی جناب محمد غوث صاحب کے جانب سے ہوا، اور اس کے روح حیا علی جناب علی مسقطی صاحب ہے۔ آج تمام جتنے بھی جو غریب ہے، جو دور دور گاؤں سے آئے ہوئے ہیں، جو اپنے گھر کو نہیں جا سکتے، ان لوگوں کی تکلیفوں کو دیکھتے ہوئے آج دودھ بریڈ انڈا یہ سب چیز آج تقسیم کیا گیا ہے۔ اور جتنے بھی میرے جو بھی ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے گھروں سے نکلے اور غریبوں کی بڑے زیادہ سے زیادہ تعداد میں مدد کریے۔ ایسے لوگ ہیں شہر میں جو سنا آج کھانے کو پریشان ہیں، جو ہاسپٹل میں بتا نہیں سک رہے، میڈیکل کی دوا نہیں لے سک رہے۔ اور ایک اپیل ہے میری کہ جو سنا جتنے بھی لوگ ہیں اپنے گھر میں رہے، حکومت کا ساتھ دے۔ آج جو سنا یہ بیماری پھیل رہی ہے صرف لوگوں کی گیدرنگ ہونے کی طرف سے۔ اور جو سنا جتنے بھی دکانداروں سے گزارش ہے کہ جو سنا ترکاری ہو یا پھر کوئی چیز ہو، کرانہ آئٹم، ڈبل داموں میں مت بیچیے۔ اپن مسلمان ہیں، اپنا ایمان مت خراب کریے، اور زیادہ سے زیادہ جو سنا جتنا ہو سکا سستا دینے کی کوشش کریے، عوام کو اور پریشان مت کریے۔ جی، میرا نام محمد یاسین خان ہے، کانگریس لیڈر ہوں میں۔ السلام علیکم بھائی۔ پوروں کا اپنا پورا شہر میں پورا اپن گھر میں رہو، اسٹے ہوم پلیز، کوئی باہر نہ نکلو۔ آپ گھر میں رہ کے آپ دیش کا سیوا کرو۔ اپن آپ کے واسطے باہر تیر کے آپ کی سیوا کرنے کے واسطے باہر تیرا ہوا ہے۔ کوئی بھی باہر نہ نکلو۔ ایک COVID-19 بڑا بیماری ہے، یہ ایزی لگتا ہے پوروں کا۔ ہمارے پاس یہاں پر شادی وغیرہ ہر ضروریات کی چیز، گھریلو ہوم نیڈس، تمام تقریباً ہر گھریلو چیز کی ضرورت کے اثر ناظرین، یہ شماٹا کس کہنے منان کرانہ بول کے شاپ ہے، ہول سیل شاپ ہے، کرانہ اور واجبی دام، شادی اور ولیمہ بھری کا سامان، ہر چیز منان کرانہ پہ ملتی ہے۔ ان کے آلریڈی دو برانچ ہے، اور ان سے اس لیے بات کرنے کا تھا، پبلک کو یہ میسیج دینا تھا، ان کے نے کم سے کم واجبی دام ہول سیل ہے،
आइए और जिए के मन्नान किराना पे विजिट कीजिए।